बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फ़याज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, बड़ी खबर है लेकिन अफसोसनाक खबर है, और उस बड़ी खबर की तफसीलात में जाने से पहले मैं आपको यह बताऊं कि कप्तान पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के खिलाफ एक आलमी साजिश बेनकाब हो गई है और पाकिस्तान के हालात ख़राब करने का एक घनौना मंसूबा सामने आया है। और कौन से अंदरूनी अनासिर भी इसके अंदर मुलविस हैं वो हम जानने की कोशिश करेंगे। लेकिन दोस्तों, मामला कुछ यूं है कि एक ऐसे मौके पर कि जब पाकिस्तान के अंदर 23 बरसों के बाद एक तारीख रकम होने जा रही है, और बजाय यह कि उस तारीख रकम होने के हवाले से पाकिस्तान एक पुरअमन पाकिस्तान के हवाले से पूरी दुनिया में एक मैसेज जाता, पाकिस्तान के अंदर अमन दुश्मनों ने वार किया है, पाकिस्तान के कुछ अंदरूनी अनासिर की मदद से पाकिस्तान के बैरूनी दुश्मनों ने। और इस मौके पर खबरें क्या हैं? अफसोसनाक खबरें हैं। और खबर यह है कि पेशावर के किस्सा खानी बाजार की कूचा रसालदार इलाका है, उसकी मस्जिद में खुदकुश धमाका हुआ जिसमें 30 अफराद शहीद हो गए और 60 से ज़ायद ज़ख्मी हैं। 15 के करीब ज़ख्मियों की हालत जो है वो तशवीशनाक करार दी जा रही है। और अब तक की जो इत्तलात हैं उसके मुताबिक कोई थ्रेड अलर्ट भी पहले जो है वो जारी नहीं किया गया था। पाकिस्तान के हालात काफ़ी अरसे से बेहतर हैं, दहशत गर्दी के जिन को बोतल में बंद कर दिया गया था, लेकिन इस ऐसे मौके के ऊपर इसके ताने बाने कहाँ से मिल रहे हैं? इदारे इस हवाले से तफ्तीश कर रहे हैं। वजारत दाखिला की कुछ इब्तदाई रिपोर्ट्स भी सामने आ गई हैं। लेकिन मामला क्या है? इस मामले को कुछ इस तरह से समझिए कि इससे पहले कि मैं इसकी तफसील में जाऊं, ये एक ऐसे मौके पर पाकिस्तान में खुद कुछ धमाका हुआ कि और ये बड़े लेवल के ऊपर, क्योंकि इसमें 30 के करीब जो लोग हैं वो शहीद हुए हैं और बड़ा धमाका है। और इस किस्म के धमाके पाकिस्तान में बंद हो गए थे। आज से 10-12 बरस पहले जो है वो इस किस्म के धमाके हुआ करते थे, लेकिन काफ़ी पाकिस्तान ने हालात पर काबू पा लिया था। वजूहात क्या हैं वो आपके सामने रखेंगे और बताऊंगा कि कैसे आलमी कुव्वतें पाकिस्तान के खिलाफ एक्टिव हो गई हैं, अंदरूनी अनासिर की मदद भी जो है वो उन्हें किस हद तक हासिल है। पहले आप ये मामला समझ लीजिए कि ये खुदकुश धमाका एक ऐसे मौके के ऊपर हुआ है कि जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जो लॉन्ग मार्च है वो पंजाब में दाखिल हो गया है सिंध से, लेकिन अवाम की कोई खातर ख्वाह तादाद को वो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान के खिलाफ निकालने में कामयाब नहीं हो सके और इस लॉन्ग मार्च को नाकाम करार दिया जा रहा है। दूसरी जानिब पीडीएम के अंदर जो जमातें हैं, नवाज लीग और जमीयत उलमा इस्लाम, मौलाना फजल रहमान और शरीफ बरदरान और साथ में जरदारी साहब, वो इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद के हवाले से किसी किस्म के नतीजे पर अभी तक नहीं पहुंच सके। नंबर गेम उनसे पूरी नहीं होने जा रही और इतलात ये हैं कि तहरीक अदम एतमाद भी जो है वो मुकम्मल तौर पर नाकामी से दो चार हो जाएगी। और उसी दौरान अब इस किस्म की खबरें भी आ रही हैं कि जो लॉन्ग मार्च पीडीएम ने मौजूदा हुकूमत के खिलाफ करने का प्रोग्राम बनाया था, वो अवाम का रिस्पांस देखते हुए और जो है दीगर मामलात को देखते हुए वो भी अब तकरीबन जो है वो इस किस्म की खबरें आ रही हैं कि वो अब शायद ना कर पाए। मामला क्या है? मामला यह है कि तमाम तर हरबे आजमाने के बावजूद भी जो पाकिस्तान की रवायती सियासी जमातें हैं वो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान के खिलाफ किसी किस्म का उनको कोई भी हरबा जो है वो कामयाब नहीं हो रहा और पाकिस्तान की मुंतखब आईनी और जमहूरी हुकूमत अपने 5 साल पूरे करने की जानिब बढ़ रही है। इसी मौके के ऊपर पाकिस्तान में 22 साल बाद 23 साल बाद क्रिकेट टीम ऑस्ट्रेलिया जो है वो पाकिस्तान के अंदर मौजूद है। रावलपिंडी जो कि पेशावर से कुछ ज़्यादा दूर नहीं है, 2.5 घंटे का रास्ता है, वहाँ पर टेस्ट मैच का आगाज़ जो है वो हुआ है। आज पहले दिन का खेल भी जारी है, तारीख रकम हुई और एक इसी मौका पर एक धमाका भी जो है वो पेशावर के अंदर कर दिया गया। क्या कनेक्शन है? इमरान खान के खिलाफ तमाम तर जो कुव्वतें हैं, मुल्की और गैर मुल्की, वो मुकम्मल तौर पर नाकाम हो गई हैं। पाकिस्तान की जो इकानमी है वो इस वक्त टेक ऑफ की पोजीशन के ऊपर है। जितने भी आलमी मालियाती इदारे हैं वो बता रहे हैं कि पाकिस्तान की इकानमी के अंदर पिछले 3-3.5 बरसों में जिस किस्म की इस्लाहात लाई गई, जो डॉक्यूमेंटेशन की गई, अब इंशाअल्लाह ताला अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान को जो है वो आगे बढ़ने से और 5% से ज़्यादा की ग्रोथ के साथ तरक्की करने से कोई नहीं रोक सकता। और हालात अगर इसी तरह कंसिस्टेंसी रही पॉलिसी के अंदर, इमरान खान ने अपनी मुद्दत पूरी की और अगले 5 बरस के लिए भी आए, तो फिर पाकिस्तान की जो इकानमी है अगले 5 बरसों में तकरीबन 10%, जी बिल्कुल डबल डिजिट की ग्रोथ के साथ तरक्की कर सकती है। ये मैं नहीं कह रहा, आलमी इदारे कह रहे हैं, वही आलमी इदारे जो इससे पहले पाकिस्तान की मुआशी पॉलिसियों के ऊपर गुज़श्ता अदवार में तनकीद किया करते थे। और ये इमरान खान और उनकी टीम की मेहनत और आप लोगों की दुआएं, आप लोगों की मोहब्बत, खासतौर पर ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो इस मुल्क के
کے اندر اکانومی میں پمپ ان کرتے ہیں، ان کی تمام کی کاوشوں کا نتیجہ ہے۔ اسی دوران جب یہ خبریں بھی آ رہی ہیں کہ پاکستان کی خارجہ پالیسی اب نئے جو ہے وہ ایک نئی نہج کے اوپر ہے، دوبارہ سے ترتیب دی جا رہی ہے، پاکستان کی آزاد خارجہ پالیسی ہوگی۔ گزشتہ آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے 1948 سے لے کر 2018 تک پاکستان کی خارجہ پالیسی کس قسم کی ایک غلامانہ قسم کی خارجہ پالیسی تھی، اور کس طرح سے پاکستان جو ہے وہ مخصوص پاکٹس کے اندر جا کے جس سے پاکستان کا کافی زیادہ نقصان بھی ہوا۔ ماضی میں آپ دیکھتے رہے ہیں مختلف کیمپس کا پاکستان حصہ بنتا رہا۔ اب ایک ایسے موقع پر کہ جب ایک دفعہ سے دنیا میں تیسری ورلڈ وار کی باتیں ہو رہی ہے، کولڈ وار کی دوبارہ سے شروع ہونے کی باتیں ہو رہی ہیں امریکہ اور روس کے درمیان، امریکہ اپنے اتحادیوں کے ساتھ روس کی سرحد کے قریب تھا کہ روس نے جو ہے وہ یہ کہنا ہے ان کا کہ اپنے اس کے لیے اپنی سیف سائڈ کے لیے جو ہے وہ ان کی فورسز یوکرین کے اندر گئیں۔ بہرحال جنگ ایک جاری ہے۔ اس موقع کے اوپر عمران خان نے روس کا دورہ بھی کیا۔ امریکہ اور یورپ جو ہے وہ اس کی پالیسیز اس وقت کچھ اور تھی اور انہوں نے روس کے اوپر پابندیاں بھی لگائیں، لیکن عمران خان نے ایک دلیرانہ فیصلہ کرتے ہوئے روس کا دورہ کیا۔ اور اب جتنے بھی غیر جانبدار ماہرین ہیں وہ یہ سمجھتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ اس وقت پاکستان کسی ایک کیمپ کے اندر نہیں ہے بلکہ آزادانہ خارجہ پالیسی کے تحت آگے بڑھ رہا ہے۔ اور دوسری جانب امریکی محکمہ خارجہ جو ہے وہ اپنے ساتھ اس وقت انہوں نے بٹھا کے، میں نے کل کی ویڈیو میں بھی آپ کو کہا تھا کہ جو گیلپ ہے اس کے ساتھ بیٹھ کر انہوں نے پریس کانفرنس بھی کی کہ عمران خان کے خلاف جو گیلپ پاکستان نے سروے کیا اس کا ان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے اور اس کے اندر خامیاں بھی ہیں۔ گویا وہ خود کو بھی ایک فاصلے پر کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، یعنی پاکستان کی دنیا بھر میں اس وقت جو ہے وہ عزت ہو رہی ہے۔ اور ایسے موقع کے اوپر میں نے اس کچھ تصاویر بھی تھم نیل کے اوپر اسی لیے لگا رکھی ہیں تاکہ آپ کو اس سے جو ہے وہ اندازہ ہو جائے۔ ہمارے پروس افغانستان میں آج سے تقریباً 6 ماہ پہلے تک جو حکومت تھی وہ حکومت مودی کی حکومت کے ساتھ مل کر پاکستانی فورسز، پاکستانی اداروں کے حوالے سے کس قسم کا زہریلا پروپیگنڈا کیا کرتی تھی، پاکستان کے حالات خراب کرنے کی کوشش کیا کرتی تھی، لیکن وہاں پر بھی تبدیلی آئی۔ اور اس کے بعد اس تبدیلی کو جس طرح سے عالمی دنیا نے دیکھا اور عمران خان نے جس طرح سے پوری دنیا کو یہ بتایا کہ اگر افغانستان کا ساتھ آپ اس موقع پہ چھوڑیں گے تو پھر دنیا جو ہے وہ ایک مرتبہ پھر وہی بے وفائی کرے گی جو اس سے انہوں نے پہلے کی۔ بہرحال عمران خان کی یہی وہ خارجہ پالیسی ہے کہ جس نے اندرونی طور پر بھی ملک کے اندر بھی کچھ ایسے لوگ جو اپنے ذاتی مفادات کے لیے کام کرتے ہیں، اپنے کھال اور اپنے مال بچانا چاہتے ہیں، میرا اشارہ بلا شبہ انہی مافیاز کی طرف ہے، انہی مافیا سیاسی خاندانوں کی طرف ہے جن کے متعلق آپ اچھی طرح سے جانتے ہیں، اور وہ پوری کوشش کرنے کے باوجود عمران خان کے خلاف ان کا کوئی بھی جو منفی حربہ ہے وہ جو ہے وہ کامیاب نہیں ہو سکا، مکمل طور پر اس کو ناکامی سے دوچار ہونا پڑا۔ اور ایسے موقع پر بالکل اس قسم کے واقعات کا ملک کے اندر ہونا، ادارے اس وقت تفتیش کر رہے ہیں کہ اندرونی عناصر کے بغیر اس قسم کی کوئی بھی گھنونی حرکت، اندرونی عناصر کی مدد کے بغیر اس قسم کی کوئی گھنونی حرکت نہیں کی جا سکتی۔ اس حوالے سے تفتیش جو ہے وہ جاری ہے۔ ماضی میں بھی اس حوالے سے کئی واقعات سامنے آ چکے ہیں، میں پہلے بھی یہ بات کر چکا ہوں کہ بلا شبہ اس ملک و قوم کے کچھ اندرونی دشمن بھی موجود ہیں جو نہیں چاہتے کہ پاکستان کی ایک آزاد خارجہ پالیسی ہو، جو نہیں چاہتے کہ پاکستان کی اکانومی ٹیک آف کرے، جو نہیں چاہتے کہ پاکستان ایک پرامن ملک ہو اور بیرون ملک کی جو ٹیمیں ہیں، جیسے کہ جو وہ کرکٹ جو ہے وہ ایک اہم ترین کھیل پوری دنیا کا، پاکستانی قوم اس سے پیار کرتی ہے اور یہ ایک بڑا ہی انقلابی قدم تھا تقریباً 23-24 برس بعد عمران خان کے دورے حکومت میں آسٹریلوی ٹیم کا پاکستان آنا۔ اور ایسے موقع پہ کچھ عالمی قوتوں کی جانب سے اندرونی عناصر کے ساتھ یہ تاثر دینے کی کوشش کرنا کہ پاکستان ایک پرامن ملک نہیں ہے، یقیناً یہ وہی بڑی عالمی سازش ہے جو وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے خلاف بھی ہے، ان کی حکومت کے خلاف بھی ہے، پاکستان کے بھی خلاف ہے۔ پاکستان کے حالات خراب کرنے کا یہ گھنونا منصوبہ ہے اور اندرونی عناصر، بلا شبہ اندرونی عناصر کی مدد بھی ان بیرونی عناصر کو حاصل ہے، جس کے اوپر پاکستان کے جو ادارے ہیں پہلے بھی یہ واضح ہو چکا ہے، ثابت ہو چکا ہے کہ اس سے پہلے چاہے افغانستان کے راستے یا چاہے بھارت کے راستے پاکستان کے اندر امن و امان کی صورتحال خراب کرنے کی جو کوشش کی گئی، اس کے تانے بانے وہ افغانستان سے اور بھارت سے تو ملتے رہے۔ اور اب کچھ لوگ یہ بھی جو ہے وہ دعویٰ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ عمران خان کے پیچھے، عمران خان کے خلاف جو طریقے عدم اعتماد لوگ لانا چاہ رہے ہیں، ان کے پیچھے کچھ عالمی قوتیں بھی ہیں، کچھ لوگ امریکہ کا نام بھی لے رہے ہیں، پیسہ بھی چل رہا ہے پاکستانی سیاست کے اندر۔ اور کوئی بھی جو قدم ہے، یہ کہا جا رہا ہے کہ آئندہ 6 ماہ کے اندر، کیونکہ میں آپ کو بارہ پہلے یہ بتا چکا ہوں کہ اس وقت مارچ سے لے کر تقریباً 8 ماہ جو ہے، مارچ سے لے کر ستمبر تک پاکستان کی مستقبل کی سیاست کے حوالے سے انتہائی اہم ترین ہے، اور پاکستان کے بیرونی اور اندرونی دشمن یہ چاہیں گے کہ کسی نہ کسی طریقے سے خدا نہ خواستہ وہ پاکستان کے حالات خراب کریں۔ لیکن اس موقع کے اوپر ہم نے چوکس رہنا ہے، یہ ہمارا پلیٹ فارم ہے، اس کے اوپر آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے دشمن کی سازشوں سے۔ آپ نے بھی چوکس
رہنا ہے اپنے دائیں بائیں ہر طرف، چاہے وہ اندرون ملک پاکستانی ہے بیرون ملک پاکستانی ہے، انہوں نے نظر رکھنی ہے۔ پاکستان کا ایک جو موقف ہے، پاکستان کا ایک جو امیج ہے، پاکستان کا ایک پرامن ملک کا جو امیج ہے وہ پوری دنیا میں آپ نے پھیلانا ہے، اس میں کردار ادا کرنا ہے، اور پاکستان کی منتخب آئینی جمہوری حکومت کے پیچھے ڈٹ کر کھڑا ہو جانا ہے، اور پاکستان کے بیرونی اور اندرونی دشمنوں کا قوت کے ساتھ مقابلہ کرنا ہے۔ فیڈ بیک کا انتظار لیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نے کے بعد